बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, अगर तो आप लोग गुर्बत से तंग आ चुके हैं, हार चुके हैं, बीमारियां खत्म नहीं होती, एक के बाद एक परेशानी आ जाती है, घर में नजरे बद, हसद, जादू, जिन्नात ने जीरा हराम कर रखा है, तो नमक पर सूरह नास पढ़ते ही एक रात में आपकी तमाम परेशानियां खत्म हो जाएंगी। अल्लाह वालों, ये वजीफा इतना खास है कि एक रात में किस्मत के बंद तालों को खोल देता है। एक रात में नमक पे ये खास वजीफा पढ़ने की देर है, सुबह उठते ही अल्लाह करोड़ों का मालिक बना देता है। अल्लाह वालों, ये वजीफा पहले मैंने कम से कम 70 लोगों को बताया। जो लोग मेरे पास आते हैं, बैठते हैं, अल्लाह ने हर एक को कामयाबी अता फरमाई, हर एक के हर मकसद में कामयाबी अता फरमाई। फिर इस अमल को मैंने खुद किया और मैं हैरान हो गया कि अल्लाह देने पे आता है तो इतनी जल्द दे देता है, हमें मांगने का तरीका नहीं आता। मैं दिल ही दिल में अल्लाह से बातें करूं कि या अल्लाह, तू तो इतना करीब होकर सुनता है और मैं यहाँ दर दर की ठोकरें खाता रहा। आज अगर आप में से भी कोई दर दर की ठोकरें खा रहा है, आप भी गुर्बत का शिकार हैं, परेशानियों का शिकार हैं, मुसीबतों का शिकार हैं, मकरूज हैं, बच्चों के नसीब के लिए परेशान हैं, माँ बाप किसी न किसी परेशानी में मुब्तला हैं, आज एक नमक चुटकी पर सूरह नास का ये वजीफा पढ़ने की देर है। जो कहते हैं कि पैसा हमसे दूर भागता है, मेरे भाइयों, पैसा आप पर आशिक हो जाएगा। जो लोग कहते हैं कि हम जितनी मेहनत व मुशक्कत करते हैं, पैसा हमसे दूर जाता है, काम होते होते रह जाते हैं, बने बनाए काम खराब हो जाते हैं, कामयाबी हाथों से निकल जाती है, तो आज नमक पर सूरह नास पढ़ो। रब करीम इतना रिस्क और दौलत से नवाजेगा कि आपसे पैसा संभालना मुश्किल हो जाएगा। आज तक नमक पर सूरह नास को जिसने पढ़ा, अल्लाह ने करोड़ों का मालिक बना दिया। अगर आप भी रब करीम की इस सूरह मुबारका से फायदा उठाना चाहते हैं, आज के इस दौर में जब कोई आपको अपने से ऊपर जाता देख नहीं सकता, हर कोई आपको तबाह बर्बाद करना चाहता है, नजरे बद, हसद, जादू, जिन्नात से आपको जलीलो रसवा करना चाहता है, जवान पढ़ी लिखी बेटियों के रिश्ते नहीं होते, लोग आते हैं, देख के चले जाते हैं, हैरानगी होती है, रिश्तों की बंदिश जब लगा दी जाती है तो आप जितनी भी कोशिश कर लें, बेटियों के रिश्ते होते ही नहीं। जब आपका रोजगार बंद कर दिया जाता है तो आपका चलता कारोबार बंद हो जाता है। जब आपके रास्ते में कोई पहाड़ खड़ा कर दिया जाता है, आपके रास्ते में रुकावटें खड़ी कर दी जाती हैं, फिर आपके बिगड़े काम बिगड़ते चले जाते हैं, आपकी कामयाबी हाथों से निकल जाती है। लेकिन आज एक चुटकी नमक पर सूरह नास का एक ऐसा वजीफा लेकर आया हूँ जो हर किसी को आती है। सूरह नास की तिलावत समाअत फरमा लें। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, मालिकिन नास, इलाहिन नास, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, अल्लज़ी युवस्विसु फी सदूरिन नास, मिनल जिन्नति वन्नास। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, ये नमक पर पढ़ने की देर है। आप वजीफा पढ़ने के बाद दुआएं देंगे कि वाकई किसी अल्लाह वाले ने कोई वजीफा बताया है। जो कोई मजबूर है, बेबस है, लाचार है, बंद गली में जा चुका है, कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा, तो दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के ये वजीफा पढ़े। ये वजीफा पढ़ते साथ ही गैब से मोकल आते हैं, फरिश्ते अल्लाह के हुक्म से रिस्क लेके उतरते हैं और आप जिस परेशानी में, डिप्रेशन में, जिस मुसीबत में मुब्तला होते हैं, वो बैठे बैठे खत्म हो जाती है। अल्लाह वालों, ये कुरान मजीद का वजीफा है, ये कुरानी सूरत है। ये सूरत भी रब करीम की, कुरान करीम भी रब करीम का, मांगना भी रब करीम से है, देना भी उस रब करीम ने है, तो फिर क्यों ना उस रब से मांगे। मेरे भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, मुझ पे यकीन ना करो, लेकिन अल्लाह के कुरान पे तो यकीन करो, अल्लाह की कुरानी सूरतों पर तो यकीन करो। मैं सिर्फ आपको वजीफे का तरीका बता सकता हूँ, पढ़ना आपने खुद है, मांगना उस रब अजीम से है जिसकी मर्जी के बगैर एक पत्ता भी हिल नहीं सकता। आज जिनके कारोबार बंद हो चुके हैं, कारोबार में बंदिशें हैं, आपके रास्तों में रुकावटें हैं, आपके रास्तों में बंदिशें हैं, आप जो करते हैं, आप जिस तरफ कदम बढ़ाते हैं, हर कदम पे नाकामी का सामना है, तो आज ये वजीफा पढ़ने के बाद अल्लाह आपकी एक नई जिंदगी का आगाज करेगा, जिसमें आपको कभी किसी के सामने झुकना नहीं पड़ेगा। आप घर मांगेंगे, घर मिलेगा, गाड़ी मांगेंगे, गाड़ी मिलेगी, नौकरी, शादी, दुनिया की हर शय खुद चलकर आपके पास आएगी। जिसको यकीन नहीं आता वो एक बार इस वजीफे को पढ़े। शर्त यह है
کہ وظیفے کو مکمل دیکھنا ہے تاکہ آپ کو وظیفے کی سمجھ آئے۔ اگر آپ نے ویڈیو کو اسکپ یا کاٹ کے دیکھا، اپنی مرضی کی اپنی من مانی کے مطابق وظیفہ پڑھا، تو پھر میرے بھائیوں وظیفوں کا فائدہ نہیں ہوتا۔ کچھ خاص باتیں ہوتی ہیں، کچھ خاص ترتیب اور طریقہ ہوتا ہے جس کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے اللہ سے مانگا جاتا ہے۔ یہ ایک ایسی مبارک صورت ہے جسے پڑھتے ساتھ ہی آپ کے کاروبار میں، آپ کے گھر کے کونے کونے سے غربت کا، تنگ دستی کا، جادو جنات کا، نظر بد اور حسد کا مکمل خاتمہ ہو جاتا ہے۔ اللہ والو، ایک بار یہ وظیفہ پڑھیں۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم وظیفے پڑھ کے تھک چکے ہیں، ہمیں کوئی کامیابی نظر نہیں آتی، نمک پر سورہ ناس پڑھیں، اللہ سے مانگے، تمام وظیفوں کی چھٹی ہو جائے گی اور اللہ ایسے اسباب سے نوازے گا کہ آپ دوبارہ کبھی کسی کے محتاج نہیں رہیں گے۔ آج کا وظیفہ میری ان بہنوں کے لیے ہے جو اپنے بچوں کے رشتوں کے لیے پریشان ہیں، نوجوان بیٹوں کے روزگار کے لیے پریشان ہیں، جو مقروض ہیں، لوگ دروازے پر آ کے ذلیل و رسوا کرتے ہیں، آپ راستے بدل کر جاتے ہیں، آپ لوگوں سے چھپنا شروع ہو چکے ہیں۔ ایسی حالت میں نمک پر سورہ ناس کا یہ وظیفہ پڑھنے کی دیر ہے۔ آپ کا قرض کب، کہاں اور کیسے اترے گا آپ کو سمجھ بھی نہیں آئے گی۔ قرض سے مکمل نجات کے لیے آپ یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں، نافرمان اولاد کے لیے پڑھ سکتے ہیں، ضدی شوہر کے لیے پڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی کو قابو میں کرنا چاہتے ہیں، کسی سے کوئی بات منوانا چاہتے ہیں، کسی کے دل میں محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں، نمک پر سورہ ناس پڑھو، رزق مانگو گے رزق ملے گا، دولت مانگو گے دولت ملے گی۔ اللہ غیب سے ایسے اسباب، ایسے راستے نکالے گا کہ آپ کو سمجھ بھی نہیں آئے گی کہ آپ کے ساتھ کیا ہوا اور کہاں سے مدد آ رہی ہے۔ میرے بھائیوں، اللہ بڑا کریم ہے، اللہ دینے والا ہے، ہمیں مانگنا نہیں آتا، ہم لاپرواہ ہیں۔ ہم تو اللہ سے دوستی کر لیں تو دنیا آسان ہو جائے گی۔ آج جو اللہ کے دوست ہیں، اللہ کے ولی ہیں، آج تک ان کا نام زندہ ہے، اور آج ہم جس دولت اور شہرت کے پیچھے بھاگ رہے ہیں یہ فانی ہے۔ آج نمک پر ایسا خاص وظیفہ میرے بھائیوں اور میری پیاری بہنوں، یعنی سینے کا راز آپ کے حوالے کر رہا ہوں، جسے کرنے والا کبھی بھی کسی حاجت سے محروم نہیں رہتا۔ تو بغیر وقت ضائع کیے آج کے اس خاص عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، کیونکہ ایسے بہت سے اعمال، بہت سے وظائف آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ نمک ہر گھر میں موجود ہے۔ آپ کے گھر میں جو نمک کھانے میں استعمال کیا جاتا ہے، آپ نے اس میں ایک مٹھی نمک کو لے کے سفید کاغذ پہ رکھنا ہے۔ توجہ، سفید کاغذ پر ایک مٹھی نمک کو رکھتے ہوئے آپ نے قبلہ کی طرف منہ کرنا ہے اور باوضو مصلی پہ بیٹھ کے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ نماز والا درود ابراہیم پڑھ لیں۔ آپ نے 3 بار درود پاک پڑھ کے وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اس سے پہلے جو لوگ درود پاک کی اجتماعی دعا میں شامل ہونا چاہتے ہیں وہ 11 بار درود پاک پڑھ کے کمنٹ سیکشن میں ڈن لکھیں، انشاءاللہ آپ کا نام دعا میں شامل کر لیا جائے گا۔ روزانہ لاکھوں لوگ دعا میں شرکت کرتے ہیں، پتہ نہیں ان میں کون اللہ کا ولی ہے۔ ایک بندہ ہے جس کی برکت و فضیلت سے اللہ آپ کی، میری، ہم سب کی حاجتوں کو پورا فرما دے گا۔ اللہ والو، ایک بار درود پاک پڑھ کے وظیفے کا آغاز کیجیے گا اور ایک بار ثواب کی نیت سے درود ابراہیم میرے ساتھ بھی پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ آپ نے 3 بار درود پاک پڑھ کے وظیفے کا آغاز کرنا ہے اور سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آپ رشتوں کی بندش کے لیے، کاروبار کی بندش کے لیے، نظر بد، حسد، جادو جنات سے حفاظت کے لیے، جادو کی کاٹ کے لیے، کسی کو اپنے قابو میں کرنے کے لیے، کسی کے دل میں محبت پیدا کرنے کے لیے، کسی سے کوئی بات منوانے کے لیے، یعنی آپ جس کو اپنی مٹھی میں کرنا چاہتے ہیں اس بندے کو ذہن میں رکھتے ہوئے نیت کریں۔ اس کے علاوہ رزق چاہیے، دولت چاہیے، شہرت چاہیے، کامیابی چاہیے۔ نیت کرنے کی دیر ہے۔ نیت کرنے کے بعد ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کریں۔ تعوذ اور تسمیہ سے تمام شیطانی اثرات ختم ہو جاتے ہیں
اور جو کام اللہ کے نام سے شروع کیا جاتا ہے اس میں خیر ہو جاتی ہے، اس میں برکت ہوتی ہے، اس میں آسانی ہوتی ہے۔ تعوذ تسمیہ پڑھنے کے بعد دل ہی دل میں اپنے مقصد کے لیے مانگتے چلے جائیں، اور سب سے پہلے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ اللہ کے ایک نام کا وظیفہ ہے۔ آپ نے یا ربنا کو پڑھنا ہے۔ یہ وہ سینے کا راز جس طرح اللہ والے پڑھا کرتے تھے۔ اللہ والے جب بھی کوئی عمل کرتے تو پہلے اللہ کو یاد کرتے، اللہ کو پکارتے، اللہ کو اپنی طرف متوجہ کرتے، جس کے لیے آپ کو یا ربنا یا ربنا یا ربنا کہہ کے پکار رہا ہے۔ زبان پر یا ربنا یا ربنا یا ربنا پڑھتے چلے جائیں اور دل ہی دل میں اپنی حاجت کے لیے مانگتے چلے جائیں۔ آپ نے یا ربنا کو ہاتھ کی انگلیوں پر صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ یقین کیجئے جب آپ کوئی وظیفہ شروع کرتے ہی اللہ کو یا ربنا کہہ کے پکارتے ہیں تو یا ربنا پڑھنے سے اللہ کی رحمت آپ کی طرف متوجہ ہو جاتی ہے۔ پھر آپ اللہ کریم سے جو مانگتے ہیں آپ کو مل کے رہتا ہے، آپ کی نسلیں آباد ہو جاتی ہیں۔ اگر آپ اللہ کی رحمت کو مرکوز کرنا چاہتے ہیں تو یا ربنا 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 یا ربنا۔ میں نے آپ کے سامنے 11 بار یا ربنا پڑھا، کتنا سا وقت لگا ہے؟ اللہ والے فرماتے ہیں کہ یا ربنا پڑھنے سے اللہ فرشتوں سے پوچھتا ہے کہ آج کون مجھے یا ربنا کہہ کے پکار رہا ہے۔ پھر اللہ بندے کے قریب ہو جاتا ہے، بندے کو اپنا لاڈلا بنا لیتا ہے۔ اب یا ربنا پڑھ کے اللہ کے قریب ہو کر اللہ کا لاڈلا بننے کے بعد جب آپ نمک پر سورہ ناس کو پڑھیں گے تو یقین کیجئے گا کہ سورہ ناس کی برکت و فضیلت سے آپ کی تمام تنگ دستیاں ختم ہو جائیں گی، آپ کی تمام رکاوٹیں ختم ہو جائیں گی، رشتوں کی بندشیں ہیں، کاروبار کی بندش ہے، رزق کی بندش ہے، نیست و نبود ہو جائے گی۔ سورہ ناس میں اتنی طاقت ہے کہ اگر کوئی شیطانی عمل ہے، آپ پہ کوئی سفلی عمل ہے، کوئی جادو کی کاٹ ہے تو وہ فوری طور پر ختم ہو جائے گی۔ آپ نے سورہ ناس کو پڑھنا ہے، قل اعوذ برب الناس مالک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ یہ وہ سورہ مبارکہ ہے جس میں اللہ شیطانوں سے زمینی اور شیطانی افعال سے حفاظت فرماتا ہے۔ جنات کو قابو میں کرنے کے لیے سورہ ناس کو پڑھا جاتا ہے، جادو کی کاٹ کے لیے سورہ ناس کو پڑھا جاتا ہے۔ آج تک آپ کو بہت سے لوگوں نے جادو کی کاٹ سے، نظر بد، حسد، جادو جنات سے بچنے کے لیے اعمال بتائے ہوں گے، لیکن جو قرآنی عمل ہے جادو کی کاٹ کا، بندشوں سے بچنے کا، نظر بد اور حسد سے رب کی حفاظت کا، وہ سورہ ناس ہے۔ اللہ والو، یہ اتنی قدر و قیمت، اتنی طاقتور سورت ہے کہ اگر آپ نمک پہ پڑھیں گے، نمک کا ذائقہ ترش ہوتا ہے، نمکین ہوتا ہے، نمک کو کھانے میں استعمال کیا جاتا ہے، لیکن جب آپ سورہ ناس پڑھتے ہیں تو اس کی تاثیر میں اتنی طاقت آ جاتی ہے کہ یہ نمک آپ کی قسمت کے بند تالوں کو کھول دیتا ہے، آپ کی رکاوٹوں کو، آپ کے مسائل کو جڑ سے اکھاڑ پھینکتا ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ وظیفے تو کرتے ہیں، چند دن فائدہ ہوتا ہے، پھر وہی مسئلہ، پھر وہی پریشانی، پھر وہی تنگ دستیاں، لیکن آج اس نمک پہ سورہ ناس کا یہ عمل کرنے کے بعد آپ دعائیں دیں گے کہ کاش کسی نے یہ عمل پہلے بتایا ہوتا، کیونکہ اس عمل کے بعد دوبارہ کبھی کسی اور وظیفے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی۔ اس عمل کو کرنے کے بعد آپ ہمیشہ کے لیے رب کی حفاظت میں چلے جاتے ہیں۔ آپ پہ دوبارہ کوئی بھی عمل کرتا ہے، چاہے وہ نظر بد کا ہے، حسد کا ہے، جادو جنات کا ہے، عمل کرنے والے پہ واپس پلٹ جاتا ہے۔ یہ ایسا طاقتور، ایسا جلالی، ایسا مقرب عمل ہے۔ آپ نے نمک پہ سورہ ناس کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر صرف 11 بار پڑھنا ہے، اور 11 بار پڑھتے دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، نہ ہی کوئی آپ سے بات کرے گا۔ اگر آپ نے کسی سے بات کر لی، کسی نے آپ کو بلا لیا، تو وظیفے کا بالکل بھی فائدہ نہیں ہوگا۔ آپ نے سورہ ناس کو 11 بار پڑھتے دوران دائیں اور بائیں کندھے پر نظر مارتے ہوئے پڑھنا ہے۔ دائیں کندھے پہ بھی فرشتے موجود، بائیں کندھے پر بھی فرشتے موجود ہیں۔ جب آپ سورہ ناس پڑھتے ہیں، دائیں کندھے پہ نظر مارتے ہیں، پھر سورہ ناس پڑھتے ہیں، بائیں کندھے پہ نظر مارتے ہیں۔ جب یہ فرشتے اللہ کے حضور جاتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ آج تیرے بندے نے تجھے سورہ ناس پڑھ کے پکارا ہے، تجھے سے غیبی مدد کو طلب کیا ہے،
तुझ से तेरी हिफाजत को तलब किया है। वो जादू जिन्नात हसद से बचना चाहता है तो अल्लाह सूरह नास की फजीलतों और बरकत से तमाम की तमाम नजरें बद, हसद, जादू जिन्नात के असरात को खत्म फरमा देता है। अल्लाह वालों, सूरह नास को आपने सिर्फ 11 बार पढ़ना है। 11 का मतलब है 11 बार पढ़ें। इस पे अगर गलती कोताही हो गई, इसमें कम या ज्यादा पढ़ लिया तो वजीफे की तासीर और ताकत बदल जाएगी। क्योंकि जब किसी अमल को अल्लाह वालों के तरीके से पढ़ना है तो इसकी तरतीब में छोटी सी भी गलती, छोटी सी भी लापरवाही से वजीफे की तासीर खत्म हो जाती है। ये अमाल इनकी इजाजतें लेना पड़ती हैं, फिर जाके आपके हवाले किए जाते हैं, और जो इस पे अल्लाह पे यकीन करते हुए अमल कर लेते हैं वो तर जाते हैं, इनके बेड़े पार हो जाते हैं, इनके बिगड़े काम संवर जाते हैं। जो शक्ल शुबहात में रहते हैं, जो समझते हैं कि पता नहीं इस अमल का फायदा होगा या नहीं होगा, तो फिर वो सारी जिंदगी ठोकरें खाते हैं। फिर कभी वो किसी के सामने हाथ फैलाते हैं, क्योंकि ये अमल इतना खास है, ये हर किसी को पढ़ने की तौफीक नहीं होगी। ये अमल पढ़ने की तौफीक सिर्फ उसी को होगी जिसे अल्लाह की जात रिस्क और दौलत से नवाजना चाहती है। इसलिए सूरह नास को 11 बार पढ़ के आपने एक बार कमेंट सेक्शन में अल्हम्दुलिल्लाह लिखना है, अल्लाह का शुक्र करना है कि अल्लाह ने आपको ये अमल करने की तौफीक अता फरमाई। अब सूरह नास को पढ़ के नमक पर फूंक मारने के बाद आखिरी जो आपने वजीफा पढ़ना है वो अल्लाह का एक नाम या सलामू है। या सलामू एक ऐसा सफाती नाम है जिसका मतलब है ए सलामती देने वाली जात। जब आप या सलामू या सलामू या सलामू पढ़ते हैं, अल्लाह को अल्लाह के नाम या सलामू से पुकारते हैं, तो अल्लाह आपकी नस्लों पे सलामती अता फरमाता है। क्योंकि जब सलामती अल्लाह की तरफ से आती है, हिफाजत अल्लाह की तरफ से आए, तो क्या कोई दुनिया की ऐसी ताकत है जो रब का मुकाबला कर सके, जो रब के खिलाफ खड़ी हो सके। अल्लाह वालों, आज जो मैं अमल बता रहा हूँ, इसे अगर किसी एक ने भी नमक पे ये 3 अमल बताए गए तरीके तरतीब से पढ़ लिए तो दुनिया आपकी कामयाबी का तमाशा देखेगी। लोग वजीफा पूछने आपके घर तक आ जाएंगे कि ऐसा क्या करते हो कि रब ने तेरे नसीब और तकदीर बदल दी। आपने या सलामू को हाथ की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर 11 बार पढ़ना है। या सलामू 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 पढ़ने के बाद वजीफा मुकम्मल। या सलामू पढ़ते साथ ही आपने नमक पे फूंक मारनी है और नमक को सफेद कागज में बंद कर देना है या लपेट देना है, कवर कर देना है, और आखिर में अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर उतना ही दुरूद पाक लाजमी पढ़िएगा जितना आपने अमल के शुरू में पढ़ा। इस अमल की इजाजत सबको है, लेकिन एक बार इस वीडियो को लाइक करना है, 3 अफराद को सदका जारिया की नियत से शेयर करना है। अगर आपके वीडियो शेयर करने से ये अमल किसी जरूरतमंद तक चला जाता है तो अल्लाह आपके वसीले से इसके लिए भी आसानियां पैदा फरमाएगा, और सदका जारिया से अल्लाह आपको भी बराबर का अजर व सवाब अता फरमाएगा। अल्लाह वालों, अब आपने नमक का क्या करना है, ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है। आप किसी से कोई बात मनवाना चाहते हैं, किसी को काबू में करना चाहते हैं, वो शोहर है, बीवी है, सास है, बहू है, नाफरमान जिद्दी औलाद है, ये नमक आपने इसके खाने में मिला के इस बंदे को, इस बच्चे को, इस सास को, इस बहू को खिला देना है। जैसे ही ये नमक इसके हलक से नीचे उतरेगा, वो बंदा आपके पैरों में आपकी हर बात मानेगा, आपके नक्शे कदम पे चलेगा, आपसे मोहब्बत नहीं इश्क हो जाएगा, दुनिया से लड़ जाएगा, लेकिन आपको कभी तनहा नहीं छोड़ेगा। अगर आप अपनी औलाद, अपने कारोबार, अपनी दुकान, दफ्तर को जादू जिन्नात से हिफाजत में रखना चाहते हैं तो ये नमक पे पढ़ के तमाम अफराद को एक एक चुटकी यानी चंद दाने खिला दीजिए। जैसे ही आपके घर के तमाम अफराद ये नमक खा लेंगे, ये यकीन कीजिएगा नजरे बद, हसद, जादू जिन्नात और तमाम की तमाम शैतानी इसरात से हमेशा हमेशा के लिए जान छूट जाएगी। अब आपने बाकी बच जाने वाले इस नमक को चलते पानी में बहा देना है। जैसे ही पानी में ये नमक बह जाएगा, ये नमक जितनी दूर जाएगा और जितनी जल्द पानी में पिघलेगा तो आपकी तंग दस्तियां भी खत्म, परेशानियां भी खत्म, बीमारियां भी खत्म, जादू जिन्नात भी खत्म। यार, इस अमल के बाद आप खुद को हल्का महसूस करेंगे, बेचैनी बेसुकूनी का माहौल खत्म हो जाएगा। आप एक ऐसी जिंदगी का आगाज करेंगे कि जिसमें न कभी किसी के सामने झुकना पड़ेगा, न कभी किसी से मांगना पड़ेगा। दुआ है कि अल्लाह करीम मेरा सुनाना, आपका सुनना,
اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور میرے پیارے بھائیوں اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے اس ویڈیو کو شیئر بھی کیجئے گا، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور نئے وظیفے کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔